أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله حرم من الرضاعة ما حرم من النسب. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں بچے کو دودھ پلانے سے متعلق کچھ اہم مسائل جو ہیں آپ کے سامنے بیان کیے گئے تھے. انہیں مسائل میں سے ایک اہم مسئلہ یہ ہے کہ دودھ پلانے والی اکیلی عورت اگر گواہی دیتی ہیں دودھ پلانے کے سلسلے میں کسی مرد یا کسی عورت کے بارے میں کہ میں نے اس کو دودھ پلایا ہے، تو اس سلسلے میں اکیلی عورت کی جو ہے گواہی قبول کی جائے گی، جیسا کہ صحیح بخاری میں، اسی طرح مسلم احمد ابو داؤد کی صحیح روایت عقبہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے جو ہے ام یحییٰ بنت ابی احاب سے نکاح کر لیا، تو ایک خاتون نے آ کر یہ گواہی دی کہ میں نے فرمایا قد ارضعتکما، کہ میں نے تم دونوں کو جو ہے دودھ پلایا. تو اس سلسلے میں عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ نے سفر کیا اور آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حسن انہوں نے اس مسئلے کی دریافت کی اور آ کر پورا تفصیل سے واقعہ بتایا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر کہا کیف وقد قیل، کہا اب جب تم کس طرح اپنے نکاح میں اس کو باقی رکھ سکتے ہو جبکہ جو ہے رضاعت کی اطلاع دے دی گئی ہیں. چنانچہ عقبہ نے جو ہے اس عورت کو جدا کر دیا اور اس خاتون نے دوسرے آدمی سے جو ہے نکاح کر لیا. تو اس حدیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اگر دودھ پلانے والی عورت اکیلی ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ گواہی دیتی ہیں کسی کے بارے میں کہ میں نے ان کو بچپن میں دودھ پلایا ہے، تو اس کی گواہی جو ہے قبول کی جائے گی. اسی طرح امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ نے مصنف عبدالرزاق میں یہ مروی ہیں کہ امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہیں چار آدمیوں اور ان کی بیویوں کے درمیان رضاعت کے مسئلے میں ایک عورت کی گواہی کی وجہ سے جو ہے انہوں نے ان کو جدا کر دیا. اسی طرح امام احمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دودھ پلانے والی اکیلی عورت کی گواہی جو ہے قابل قبول. البتہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا یہ ہے کہ چار عورتوں سے کم کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی، کیونکہ دو عورتوں کی گواہی میں ایک مرد، دو عورتیں اگر گواہی دیتی ہیں تو ایک مرد کے مقابلے ہیں. اسی طرح ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ صرف دو مرد یا ایک مرد اور دو عورتوں کی جو ہیں شہادت قبول کی جائے گی، اور ان کی دلیل جو ہے سورہ بقرہ کی آیت کریمہ واستشهدوا شهیدین من رجالکم. لیکن یہاں اگر غور کیا جائے تو یہ آیت جو ہے عام ہے اور حدیث اس مسئلے میں خاص ہے، اس لیے عام کو خاص پر جو ہے محمول کرنا واجب ہے، ضروری ہے. تو صحیح مسئلہ یہی ہے اس مسئلے میں، جو صحیح حدیث ہے صحیح بخاری کی، اس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ اگر کوئی اکیلی عورت بھی گواہی دیتی ہے تو اس کی گواہی قابل قبول ہے، اسی پر عمل کیا جائے گا. رضا سے متعلق، بچے کو دودھ پلانے سے متعلق ایک اہم مسئلہ یہ ہے، اگر کسی نے بہن کا دودھ پی لیا، کسی بہن نے اپنے چھوٹے بھائی کو جو ہے اس کے بچپن میں دو سال کی مدت میں جو ہے اس کے اندر دودھ پلا دیا ہے، تو اس کا کیا حکم ہوگا اور ان کی باہم اس کی جو اولاد ہوگی ان کا کیا حکم ہوگا. اس سلسلے میں علماء نے لکھا ہے کہ فی الحقیقت رضاع سے وہ تمام رشتے حرام ہوتے ہیں جو نسب سے جو ہے حرام ہوتے ہیں، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیسے خون ملنے سے حرمت ہوتی ہے ویسے ہی دودھ پینے سے بھی جو ہے حرمت ثابت ہو جاتی ہے. اس حدیث کی روشنی میں جو ہے علماء نے لکھا ہے کہ دودھ پینے والا اپنی بہن کا رضائی بیٹا ہوگا، دودھ پینے والا بھائی جو ہے، کیونکہ بہن کا دودھ پی لیا ہے
دو سال کے اندر اور پانچ مرتبہ اگر پی لیتا ہے تو اس کا رضائی بیٹا ہوگا، اور بہن کے جو اولاد ہیں اس کے رضائی بھائی اور بہن کہلائیں، اور اس کے اولاد کے چچا اور پھوپھیاں ہوں گی، لہذا ان کا آپس میں نکاح کرنا درست نہیں ہوگا۔ اسی طرح رضاعت سے متعلق ایک اہم مسئلہ یہ ہے کہ رضاعت کے دوران جب بیوی جو ہیں بچے کو دودھ پلا رہی ہیں تو اس دوران اس سے ہم بستری کرنا اور اس کا حاملہ ہونا یہ کیسا ہے؟ اس سلسلے میں ایک مشہور روایت جو جدامہ بنت وہب اسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، آپ نے فرمایا کہ میں نے ارادہ کیا تھا کہ غیلہ سے جو ہے منع کر دوں۔ غیلہ کا مطلب یہ ہے کہ دودھ پلانے کی مدت کے دوران جو ہے عورت سے ہم بستری کرنا۔ اللہ کے نبی نے ارادہ کیا تھا کہ اس سے منع کر دوں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے فارس اور روم کے لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ وہ لوگ اس طرح کرتے ہیں اور ان کے اولاد کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع نہیں کیا۔ یہ روایت صحیح مسلم، اسی طرح ابو داؤد کی صحیح روایت ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ غیلہ یہ ہے کہ آدمی اپنی بیوی سے جو ہے ہم بستری کرے اور وہ بچے کو دودھ پلاتی ہوں، یعنی دودھ پلانے کے عرصے میں بیوی سے ہم بستری کرنا۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ صحیح مسلم کی اس روایت کی شرح میں لکھتے ہیں اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ غیلہ کرنا جائز، ہاں البتہ اگر کوئی معتبر ڈاکٹر یہ مشورہ دیتا ہے کہ اس دوران بیوی سے ہم بستری کرنے کی وجہ سے بچے کو جو ہے نقصان پہنچ سکتا ہے تو ایسا نہ کرنا زیادہ یہ بہتر ہے۔ ہاں البتہ اس صورت میں انسان ہم بستری تو کر سکتا ہے لیکن عزل کر سکتا ہے۔ عزل کا مطلب یہ ہے کہ انسان جو ہے اپنی بیوی سے ہم بستری کرے لیکن جب انزال کے قریب ہوں تو جو ہے الگ ہو جائے بیوی سے۔ اور اس سلسلے میں جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی ہیں مشہور روایت کہتے ہیں کنا نعزل والقرآن ینزل، کہ ہم عزل کرتے تھے حالانکہ قرآن نازل ہوتا تھا، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو قرآن وہی بالکل نازل ہوتی تھی اس زمانے میں ہم عزل کرتے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں کیا، جیسا کہ ایک دوسری روایت میں الفاظ ہیں کہ صحابہ عزل کرتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر بھی ہو گئی تھی لیکن آپ نے اسے منع نہیں فرمایا، جیسا کہ صحیح مسلم، ابو داؤد اور صحیح ابن حبان میں روایت موجود ہے۔ تو رضا سے متعلق جو ہیں یہ چند مسائل تھے جس کا جاننا ہر ایک پر جو ہے ضروری ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے اللہ عمل کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔